كتاب الله ترق جنانه وتنى العظيم الأجر. صحابة کو برا کہنا تیرا ایقان کہتا ہے, محبت کر صحابہ سے میرا ایمان کہتا ہے. صحابہ کو برا کہنا تیرا ایقان کہتا ہے, محبت کر صحابہ سے میرا ایمان کہتا ہے. صحابہ کی عدالت ہے مسلم ہر مسلمان کو, صحابہ کی عدالت ہے مسلم ہر مسلمان کو. نہ جانے کیسے پھر بکوا سے اب سلمان کہتا ہے, نہ جانے کیسے پھر بکوا سے یہ سلمان کہتا ہے, محبت کر صحابہ سے میرا ایمان کہتا ہے. بغاوت جس نے بھی کی ہے صحابہ سے سنو لوگو, بغاوت جس نے بھی کی ہے صحابہ سے سنو لوگو, برا انجام ہے اس کا یہی قرآن کہتا ہے, برا انجام ہے اس کا یہی قرآن کہتا ہے, محبت کر صحابہ سے میرا ایمان کہتا ہے. جو کر لیں ایک صحابی کی بگھر ہم اقتدا یارو, جو کر لیں ایک صحابی کی بگھر ہم اقتدا یارو, جو کر لیں ایک صحابی کی بگھر ہم اقتدا یارو, خدا راضی نبی راضی یہی رحمان کہتا ہے, خدا راضی نبی راضی یہی رحمان کہتا ہے, محبت کر صحابہ سے میرا ایمان کہتا ہے. جو چاہو مغفرت احسن تو توبہ کرتے رہنا ہے, جو چاہو مغفرت احسن تو توبہ کرتے رہنا ہے, جو چاہو مغفرت احسن تو توبہ کرتے رہنا ہے, پکڑ ہوگی ورنہ سخت یہ قرآن کہتا ہے, پکڑ ہوگی ورنہ سخت یہ قرآن کہتا ہے, محبت کر صحابہ سے میرا ایمان کہتا ہے. صحابہ کو برا کہنا تیرا ایقان کہتا ہے.